قبر کے فتنہ کیا چیز ہے؟ جہاں تک ہم نے سمجھا ہے جب انسان کو قبر میں رکھا جاتا ہے جیسا کہ ہر انسان کو رکھا گیا اور ابھی اس کے دفن کرنے والے لوگ تھوڑی ہی دور گئے رہتے ہیں، ابھی 40 قدم بھی نہیں جاتے کہ 2 فرشتے ڈراونی شکل کے اجنبی، سنن ترمذی میں کیا کہا گیا؟ منکر و نکیر کہا گیا ہے، منکر یعنی جن کو پہچانا نہ جائے اور وہ کسی کو نہ پہچانتے ہوں، یہ ان کی صفت ہے، منکر و نکیر، یعنی ان کو نہ کوئی پہچانتا ہے نہ وہ کسی کو پہچانتے ہیں، یعنی ان سے کسی کی رشتہ داری اور کوئی تعلق وہاں پر نہیں ہے، عجیب ڈراونی شکل میں انسان کے پاس آنا چاہتے ہیں۔ اب انسان اگر اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ثابت قدم نہ رکھے، اس کے اعمال اسے ثابت قدم نہ رکھیں، تو وہ انسان گھبرا جاتا ہے، پریشان ہو جاتا ہے، اس سے یہ نہیں بن پاتا کہ وہ کیا کہے اور کیا جواب دے، اسے یہ نہیں بن پاتا۔ یہی چیز کیا ہے؟ فتنہ قبر ہے۔ تو ہر انسان کو اس فتنے سے سابقہ پڑتا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرة، جو لوگ ایمان لے آئے لیکن حقیقی مومن ہوئے، یعنی جو کچھ ان کا ایمان ہے اس کے مطابق عمل کرتے رہے، تو یثبت اللہ، اللہ تعالیٰ انہیں ثابت قدم رکھتا ہے۔ اور یہ ثابت قدمی صحیح حدیث کے اندر مراد کیا ہے؟ اس سے مراد قبر کے اندر ثابت قدم رکھنا ہے۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔